بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ توفیق اسلام کے خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواتین و حضرات، اس ویڈیو میں جانیں گے قرآن کریم سے سورہ تبارک الذی کا ایک بہترین نقش، ایک بہترین تعویذ، جس کے ذریعے سے آپ اپنے گھر سے، اپنی تجارت سے، اپنی مال و دولت سے، اپنے کاروبار سے، اپنے کارخانے سے، اپنے فیکٹری سے مکمل طور پر بے برکتی کو دور کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے دل میں بھی یہ خواہش ہے کہ آپ کے گھر سے بے برکتیاں دور ہو، آپ کے مال و دولت سے بے برکتی دور ہو جائے، آپ جو بھی اپنے گھر میں قیمتی چیزیں رکھتے ہیں، اگر آپ کے دل میں یہ خواہش ہے کہ اس سے بے برکتی دور ہو جائے، تو آئیے اس ویڈیو میں قرآن کریم سے سورہ تبارک الذی کا ایک بہترین نقش جانتے ہیں، جس کے ذریعے سے آپ مکمل طور پر بے برکتی سے دور ہو سکتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی آپ کے لیے دولت کے خزانوں کو کھول سکتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، اس کی اجازت عام ہے، اجازت لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم نے اجازت دے رکھی ہے سب کے لیے۔ کوئی بھی اس کو لکھ کر اپنے لیے استعمال کر سکتے ہیں، کسی دوسروں کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، آئیے جان لیتے ہیں۔ اس نقش کو بتانے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اپنے جاننے والوں کو بھی شیئر کر دیجئے تاکہ اور لوگ اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اگر آپ اس نقش کو لکھ سکیں تو خود لکھیں، اگر خود نہیں لکھ سکتے ہیں تو کسی دوسروں کے ذریعے سے بھی لکھوا سکتے ہیں، لیکن لکھنے کے وقت باوضو ہونا ضروری ہے اور اس کے بعد 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اس کے بعد آپ لکھنا شروع کریں، لکھنے کے بعد آخر میں پھر 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ سب سے پہلے آپ ایک سفید کاغذ لے لیجئے جس میں آپ کو نقش تیار کرنی ہے۔ اگر آپ خود لکھ سکتے ہیں تو خود لکھیں، اگر آپ خود نہیں لکھ سکتے ہیں تو کسی دوسرے کے ذریعے سے بھی لکھوا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک اسکیل کی مدد سے یا کسی چیز کی بھی مدد سے لکیریں کھینچنی ہیں، یعنی ادھر سے اور ادھر سے 5 5 کھانے بنانے ہیں۔ آپ دیکھیے، آپ کو سمجھ آ جائے گا۔ یہ 5 کھانے ادھر سے تیار ہو گئے، اس کے بعد ادھر سے 5 کھانے تیار کرنے ہیں۔ ہاں، یہ ادھر سے بھی 5 کھانے تیار ہو گئے، ادھر سے 5 کھانے، ادھر سے 5 کھانے۔ آپ خیال رکھیے گا کہ یہ لکیریں جو باہر آ رہی ہے، آپ جب لکھیں گے تو صحیح سے لکھیے اور یہ لکیریں باہر نہ آئیں۔ میں نے جلدی بازی میں آپ کو سمجھانے کے لیے لکھا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھیں گے اوپر میں۔ ہم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ لیا، اس کے بعد یہاں سب سے پہلے کھانے میں ہم تبارک لکھیں گے۔ قرآن کریم کی ایک آیت، قرآن کریم کی ایک سورت جس میں تبارک الذی بیدہ الملک ہے نا، اسی سے یہاں پہ لکھیں گے تبارک۔ یہ ہو گیا ہمارا نقش تیار۔ سب سے پہلے یہاں لکھیں گے تبارک، اس کے بعد الذی بیدی الملک وہو، الذی بیدی الملک وہو علی، بیدی الملک وہو علی کلی، الملک وہو علی کلی شیئن، وہو علی کلی شیئن
قدیر. یہ نقش مکمل طور پر آپ دیکھ لیجئے، آپ دیکھ کر بھی لکھ سکتے ہیں، آپ دیکھ کر مکمل طور پر لکھ لیجئے یا کسی دوسرے کے ذریعے سے آپ لکھوا لیجئے. میں نے جلدی بازی میں لکھی ہے، آپ آسانی سے آرام آرام سے لکھے تاکہ آپ اچھے سے لکھ سکے اور دیکھنے میں بھی اچھا لگے، اور اگر آپ لگائیں گے تو دیکھنے میں خوبصورتی بھی ہو اور اس نقش کے ذریعے سے آپ کو بہت ہی زیادہ فائدے بھی حاصل ہو. تو خواتین و حضرات، آپ کو پتہ چلا کہ یہ نقش کس طریقے سے لکھا گیا، آپ اس کو دیکھ کر آسانی سے لکھ سکتے ہیں، لکھ لیجئے، نہیں تو کسی دوسروں سے لکھوا لیجئے. بہت بہترین نقش ہے. اگر کسی کے دل میں یہ خواہش ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کی تمام حاجتوں کو پوری کرے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ پانچ وقت کی نماز کی پابندی کر کے کچھ ایسی چیزیں، کچھ ایسے وظائف جو قرآن و حدیث میں ذکر کیے گئے ہیں، یا پھر اللہ تبارک و تعالی کے ایسے نام جن کے پڑھنے سے بے شمار فوائد حاصل ہو سکتے ہیں، تو اس کے لیے ہمارے چینل میں آپ جڑ جائیں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور کر لیجئے، تاکہ اس طریقے کے فائدہ مند ویڈیوز آپ کو آگے بھی ملتے رہیں.